अस्सलाम वालेकुम पापा। मैं कब से कॉल मिला रही थी आपको। मुझे ने हल्का सा शिकवा किया। दरअसल मैं बेटा तुम्हारी मम्मा की तबीयत ठीक नहीं थी तो इन्हीं के पास था। मोबाइल मेरा साइलेंट पे था। अभी सोई है तुम्हारी मम्मा तो मोबाइल देखा मैंने। क्या हुआ मम्मा को? हमजा एकदम बेचैन होकर पूछने लगी। अरे अरे तुम्हें तो परेशान हो, बुखार था, बाजिल लेकर गया था डॉक्टर के पास। अभी दवाई के ज़ेर असर सो रही है। तुम बताओ कैसा चल रहा है कैंपेन? पापा मैं तो अभी कराची से ही बोल रही हूँ, वापस आ गई हूँ। वहाँ 2-3 डॉक्टर्स आ गए थे तो इस वजह से पुराने स्टाफ को ऑफ दे रहे हैं। अच्छा अच्छा तुम बताओ मुझे कहाँ हो, मैं आता हूँ लेने। अरे नहीं पापा आप फ़िक्र नहीं करें, मैं अभी पहले हॉस्पिटल जाऊँगी, वहाँ कुछ सामान देना है, देर हो जाएगी मुझे। आप आराम करें, मैं आ जाऊँगी। स्टाफ की वैन अब आप सो जाए बस। चौकीदार बाबा को बोला मोबाइल ऑन रखे, मैं इन्हीं को कॉल करूँगी तो वो गेट खोल दे। ओके बेटा ध्यान से आना। हमजा ने हॉस्पिटल का काम जल्दी जल्दी निपटाया और घर पहुंची। रात काफ़ी हो गई थी, इसी वजह से तकरीबन सभी सो गए थे। हमजा खामोशी से अपने कमरे में आई, फ्रेश होकर सीधा किचन में आई। भूख अब शिद्दत अख्तियार कर चुकी थी। हमजा ने किचन में मौजूद खाना चेक किया तो कढ़ाई बनी थी। हमजा ने इसे गर्म किया तो उसकी आंखें भीगने लगी। बादल के साथ गुजारे कुछ पल इसके साथ सामने चलने लगे। उफ़! एक तो तुम्हारी इतनी लेट खाने की आदत कब जाएगी? गुंजा जो अपनी धुन में फ्रिज में कुछ टटोल रही थी, बादल की आवाज़ पे एकदम चौंकी। उफ़ बादल, एक तो तुम मेरी जासूसी करना कब छोड़ोगे? डरा दिया मुझे। जिस दिन तुम रातों को खाना छोड़ दोगी। बादल ने इसे पीछे से हक करते हुए कहा। बादल बिल्कुल भी अभी मेरा रोमांस का मूड नहीं, पल-पल के दिमाग की बैंड बज चुकी है। ऊपर से भूख से बुरा हाल है। गुंजा ने इसे खुद से पीछे करते हुए कहा। हाँ तो खाना बना तो है, मैं किसी कीमत पे भी ये बिरयानी कौरमा नहीं खाने वाली। मुंजा ने सड़ा हुआ मुंह बना के कहा, जानता हूँ इसलिए पिज़्ज़ा ऑर्डर कर चुका हूँ अपनी जान के लिए, और साथ में चिल्ड कोक भी। बादल ने इसे खुद से लगाते हुए कहा, शुक्रिया मेरी जानू। मुंजा ने इसके दोनों गालों को नोचते हुए कहा, वैसे तुम्हें नहीं लगता एक अदद किस मिलनी चाहिए? बादल ने इसके अपने होठ आगे करते हुए कहा, ये तो है। ये बोल के हुंजा ने इसके दोनों गालों को चूम डाला। हुंजा ये पप्पी है, किस नहीं। हाँ तो पप्पी से काम चलाओ अभी। हुंजा के बोलने पे बादल ने मुस्कुराते हुए इसके माथे पे अपने लब रखे। हुंजा ने अपने आंसू पोंछे और खाना निकाल के वही टेबल पर बैठकर खाने लगी। बादल जो इसके आने से वाकिफ था, किचन की दीवार से लगकर इसे खामोशी से देख रहा था। आराम आता है दीदार से तेरे, मिट जाते हैं सारे गम, है ये दुआ के देखते देखते तुझको निकल जाए दम। बादल ने अपनी आंखों से बहने बहते हुए आंसू साफ किए। ये दिन भी इसकी ज़िंदगी में आएगा, इसे अंदाज़ा नहीं था। वो हुंजा को यूँ चुप चुप के देखेगा, ऐसे कभी इसने सोचा नहीं था। अचानक हुंजा को फंदा लगा, वो पानी लेने के लिए उठने लगी। जब खामोशी से बादल ने इसके आगे पानी की बोतल करी। हुंजा ने एक नज़र पानी की बोतल को देखा, फिर बादल को, मगर उसके हाथ से पानी की बोतल नहीं ली। फ्रिज से पानी लेकर वो तेज़ी से अधूरा खाना छोड़कर किचन से चली गई। एक बार जब फिर हुंजा के रवैये से बादल की आंखें भीगने लगी। डैड ही आप? साइम के माथे पे शकीन उभरी। इसे अंदाज़ा नहीं था कि इसके बाप ऐसा कुछ भी कर सकता है। हीर ने भी बहुत गौर से वहाज को देखा, फिर खुशबू को। शाहजहाँ बेगम और लाइबा किसी बुत की तरह खड़े थे। मगर सनम, इसने बहुत गौर से हीर और साइम को देखा था। कुछ कुछ मामला से समझ आ रहा था। डैड ये क्या बोल रहे हैं आप? साइम एकदम चीख पड़ा। साइम के चीखने पे हीर और खुशबू दोनों डरी थी। इससे पहले वहाँ साइम को कुछ पता था, इनके नंबर पे आज़ाद साहब की कॉल आने लगी। कॉल सुनते ही उन्होंने सिर्फ इतना कहा, आज तुम दोनों को और बहुत से लोगों को सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। मलका अम्मा की तबीयत बिगड़ गई, वो सबको बुला रही हैं, प्लीज़ बजात को कॉल करो। ये तुम्हें चलना होगा मेरे साथ, तुम्हारी दादी की आखिरी सांसें चल रही हैं, प्लीज़। ये बोलते हुए साहब की आंखें भीगी थी। कुछ भी था थी तो इनकी माना। हीर और खुशबू बिना किसी बहस के इनके साथ चल पड़े, क्योंकि हीर को जाना था कि इसके साथ ऐसा क्यों हुआ। साइम फ़िलहाल गुस्से में वहाँ से निकला था। बजाज जो अभी शानजे के साथ कुछ और ही करने के मूड में था। अपने नंबर पर मलका की कॉल आने पे एकदम सीधा हुआ। कॉल सुनने के बाद बजाज ने सिर्फ इतना कहा, मैं आ रहा हूँ मलका, तुम पहुँचो। कहाँ जा रहे हैं बजाज?
शांति तुम आशिर के कमरे में जाओ, मैं रात घर नहीं आऊँगा, मोबाइल अपना अपने पास ही रखना, एक दो घंटे बाद मैं कॉल करूँगा। बज़ात के लहजे में कुछ ऐसा था कि शाहज़े इससे अगला सवाल ना कर पाई। पूरे रास्ते इन चारों ने खामोशी से गुजारा। घर के पास गाड़ी रुकते वहाँ हीर को लेकर अंदर बढ़ गया और खुशबू सब एक एक करके किसी हारे हुए जुआरी की तरह, जुआरी भी वो अपना सब कुछ हार गया हो, अंदर बढ़ गई। रुखसाना बेगम के कमरे के बाहर पहुंच गए। वहाज ने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो बज़ात को रुखसाना बेगम के गले लगा पाया, जो बच्चे की तरह से चिपक के रो रहा था। सभी इस मिलन से आज खुश थे। बारी बारी इस खानदान का एक एक नफूस इस कमरे में दाखिल हो चुका था, सिवाय खुशबू के और सनम के। रुखसाना बेगम ने जब हीर को देखा तो बेताबी से पूछने लगी इसकी पहचान। वहाज के बताने पर उन्होंने हीर को अपने पास बुलाया और दीवाना वाली से अपने साथ लगा लिया। खुशबू का पूछा तो वहाँ साहब ने इन्हें सब तसल्ली दी, जी वो बाहर है। रुखसाना बेगम के बोलने पर वहाँ साहब ने शाहजहाँ को इशारा किया। वहाँ के इशारा करने पर शाहजहाँ बेगम इसे लेने बाहर आ गई। मुझ में हिम्मत नहीं शाहजहाँ, प्लीज़ मैं जा रही हूँ वापस। खुशबू, माफ़ करने वालों को अल्लाह पसंद करता है, फ़ाज को न सही एक मरते हुए इंसान को तो माफ़ कर दो। सनम तुम भी अंदर आओ। अभी तक जवान इस कमरे में नहीं आया था और वजह थी वो डॉक्टर को लेने गया था। डॉक्टर को लाने का कोई फ़ायदा नहीं था, मगर फिर भी वो अपने मम्मा के रोने पे इन्हें लेने चला गया। शाहजहाँ बेगम खुशबू के साथ साथ सनम को भी ज़बरदस्ती अंदर ले आई। खुशबू को देखते रुखसाना बेगम ने इसे आगे हाथ जोड़ दिए। खुशबू, वो हाथ बेकसूर है, इसने सिर्फ मेरी ज़िंदगी बचाने के लिए तुमसे ताल्लुक़ तोड़ा। वो हाथ जोड़े लेटी खुशबू के आगे बोली। वहाँ से ये मंजर देखा नहीं जा रहा था। वो खामोशी से गर्दन झुकाए बैठा था। साइम का हाल भी कुछ ऐसा ही था। इस पे आज जो राज खुला था इसे खामोश करवाने के लिए काफ़ी था। बाजार की नज़रें मुसलसल साइम पे थी। 8 सालों बाद इससे अपने रिश्ते की नज़र से देखा था, कुछ भी था तो वो उसका भांजा। रुखसाना बेगम ने माजी की किताब का एक एक सफ़ा सबके सामने खोल कर रख दिया। निमरा ने सबके सामने शाहजहाँ से माफ़ी मांगी थी और इसने इसे खुले दिल से माफ़ कर दिया। इसके साथ जो हुआ अजय साहब की तरफ से हुई बेवफाई, इसने किस्मत का फैसला समझ के कबूल कर ली थी। सनम अपना और साइम का रिश्ता सुन के हैरान थी, मगर साइम की नज़रें हीर पर थी। आज इसे अंदाज़ा हुआ कि किसी की बहन बेटी की इज्जत से खेलने पे खुद की बहनें भी महफूज नहीं रहती। सुहान जो हीर के साथ कर चुका था वो साइम को बता चुका था। कुछ भी था, साइम चाह कर भी इस रिश्ते को झुठला नहीं सकता था कि हीर इसकी बहन है। रुखसाना बेगम के हाथों ने अभी भी खुशबू के हाथों को थामा हुआ था। मुझे माफ़ कर दो खुशबू, तुम्हारे साथ की गई हर ज्यादती की वजह मैं हूँ। खुशबू की हिचकी हर कोई सुन सकता था। इसने रुखसाना बेगम के हाथों को नरमी से दबाया और कहा, मैंने आपको माफ़ किया आंटी, अल्लाह आपके लिए आसानी करे। खुशबू के माफ़ करते रुखसाना बेगम की आंखें बंद नर के पुरसुकून अंदाज में लेट गईं। जब भी जवान डॉक्टर साहब को लेकर अंदर कमरे में दाखिल हुआ, इतने सारे लोगों को देखकर जवान को लगा इसकी नानी नहीं रही, मगर निमरा ने इशारा किया तो इसे समझ आया। वो जैसे ही रुखसाना बेगम के पास बैठा, इनके साथ गर्दन झुकाई बैठी हीर को देख के जवान ने तेज़ी से हीर को पुकारा, हीर ये तुम हो। हीर जो खुद हर चीज़ से बेनियाज बैठी थी, जुआन की आवाज़ पे वो डरी और जब इसने अपने सामने जुआन को देखा तो साकिन रह गई। इससे पहले जुआन हीर को पहचान के कोई और बात करता, एकदम निमरा बेगम की दिलखराश चीख गूंजी, ही अम्मी अम्मी। निमरा बेगम के चीखने में सब इनकी तरफ मुतवज्जा हुए, मगर इनकी निगाहें रुखसाना बेगम के बराबर में लगे मॉनिटर पे थी, जो ब्लैंक हो चुका था। रुखसाना बेगम का दिल बंद हो चुका था। निमरा बेगम पागल वाले अंदाज में रुखसाना बेगम का चेहरा पकड़ के हिलाने लगी। वहाँ सब सदमे से वही कुर्सी पे ढेर हो चुके थे। सभी के सामने इनका दम निकला और यही इनकी ख्वाहिश थी। बाजार ने रात को ही मुर्तज़ा गार्ड के ज़रिए शांसे को बुलवा लिया था। निमरा बेगम किसी सदमे की हालत में अपनी माँ के जनाजे से लगकर बैठी थी। तदफीन का वक्त हो रहा था, मगर किसी में इतनी हिम्मत ही थी कि इन्हें इनसे अलग करे। जॉन ने 2-3 दफ़ा कोशिश करी, मगर नाकाम रहा। वहाँ सब अलग टूटे हुए थे, मगर खुशबू ने एक दफ़ा भी इन्हें दिलासा नहीं दिया था। शायद वो पत्थर की हो चुकी थी, बजाय जिसने खाली अपनी रुखसाना को से अपना दिल साफ किया था। निमरा बेगम को बिलखता देखकर इससे रहा नहीं किया। इसने खामोशी से आगे बढ़कर निमरा बेगम को आवाज़ दी, खुशबू आप ही। बज़ात के पुकारने पर उन्होंने एक नज़र बज़ात को देखा और फिर रोते रोते कहने लगी, बज़ात। उन्होंने खाली इसका नाम पुकारा था और बज़ात ने इन्हें अपने सीने से लगाया। वो किसी छोटी बच्ची की तरह इसके सीने से लग के बिलखने लगी। जुआन बहुत गौर से बेज़ात राजपूत को देखा था। इसे ताज्जुब हैरानगी इस बात पे हो रही थी कि ये शख्स इस घर का नहीं है, फिर भी इसकी इतनी वैल्यू क्यों। निमरा बेगम को रोता देखकर ही सनम, शाहजहाँ, हुंदा सबकी आंखें नम थी। फाजिल की फैमिली की भी शाहजहाँ बेगम की वजह से साइम लोगों से जान पहचान हो गई थी।
इस वजह से वो लोग इस जनाजे में शामिल हुए थे। साइम तो बादल को का दोस्त था, इस वजह से इसका आना और ज़रूरी था। जबकि साइम इन सब में नहीं था। बसात ने एक दो बार इसे आसपास देखा भी, मगर इसे दिखा नहीं। निमरा बेगम बसात के गले लगी रही और हज़रत साहब से इशारा करके जनाजा उठाने का कहा। निमरा बेगम काफ़ी रोई तड़पी, मगर जिसके जाने का वक्त होता है इसे जाना ही होता है। बसात को भी जनाजे में शिरकत करनी थी, इसलिए इसने शाहजहाँ को इशारा किया। साइम ने जब अपनी दादी की कब्र में मिट्टी डाली तो बच्चों की तरह रो पड़ा। इसकी और इसकी दादी की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी। प्रसाद को उसको ऐसा रोता देख के अजीब सा लग रहा था। इसने साइम को उठाया और साइम बेखुदी में इसके गले लग गया, जबकि जवान की आंखों में सिर्फ आंसू थे, क्योंकि इसकी नानी इसके इतने करीब नहीं थी जितनी साइम की दादी इसके। हर तरफ जैसे वहाश पंचर में हूँ का आलम था। आज रुखसाना बेगम को गए तीसरा दिन था। हीर थोड़ी बहुत वहां से बात करने लगी थी। निमरा बेगम का भी इसे काफ़ी ध्यान रखा था, जबकि साइम खामोश था, बिल्कुल खामोश। शान से घर वापस आ चुकी थी, मगर बेजात के साथ रोज आती थी। वहाँ साहब भी समझ चुके थे, मगर खामोश थे। हीरो जान का अभी तक दोबारा सामना नहीं हुआ। अकेले में ना अभी तक सवाल ने कोशिश की। खुशबू बेगम वो खामोशी से रुखसाना बेगम के इंतकाल के दूसरे दिन चली गई। उन्होंने जाने से पहले हीर से मिलना चाहा, मगर हीर ने इनको देखना भी गवारा नहीं किया। बेजार सबसे बातें कर रहा था, जब इसे साइम का ख्याल आया। वहाज भाई साइम कहाँ है? साइम के पूछने में वहाज साहब ने चौंक कर बहजाद को देखा था। ऐसा मत देखे मुझे। बसात के बोलने पे सभी वक्ती तौर पे सही मगर मुस्कुराए थे। बाजार ने बाहर लॉन में निकल के साइम को ढूंढा तो उसे कोने में बैठा नजर आया, गुमसुम सा। बहजाद के जाते जवान ने हीर को इशारा किया ऊपर आने का, मगर हीर इग्नोर कर गई। इसे अब जवान से डर लगने लगा था कि कहीं वो इससे बदला लेने के लिए इसका और अपने निकाह यहाँ शो ना कर दे। बहरहाल खामोशी से साइम के बरामदे में बैठ गया। साइम ने एक नज़र से देखा, मगर बोला कुछ नहीं। सब कहते थे कि तुम हो बहू आपा की कॉपी हो, बहुत छोटे थे जब मैंने तुम्हें गोद में लिया था। साइम ने एक नज़र बजात को देखा, मगर बजात को इसकी आंखें देख के अफसोस हुआ, जो आंसुओं से लबरेज थी। आपको इतने साल बाद याद आया मुझसे अपना रिश्ता। सालों से इस रिश्ते को बुलाने की वजह भी तो तुम जानते हो। तो आज भी भूल जाए रिश्ता मुझसे। भूल जाता अगर तुम्हारी शक्ल नहीं देखता, जो आपस से तो नहीं मुझसे ज़रूर मिलती हो। बस आंखों का कलर अलग है। सैम जो हवा से बदला नहीं जा हुआ सैम जो हुआ इससे बदला नहीं जा सकता। पुप्पो की मौत ऐसे ही लिखी थी। मैं जानता हूँ तुम इनसे बहुत अटैच्ड है, मगर ऐसे कब तक रहोगे? वहाज भाई को तुम्हारी ज़रूरत है, इन्हें तुम्हारे सहारे की ज़रूरत है। मुझे भी तो बचपन में माँ की ज़रूरत थी, मगर इनको मेरी नहीं थी, जब ही अकेला छोड़ के चली गई। कहते हैं मामू लफ्ज़ के मायने माँ होता है, क्योंकि इसके शुरू का लफ्ज़ माँ से लफ्ज़ मुँह से माँ ही से अदा होता है। मगर इन्हें भी अपनी आना प्यारी थी। एक दफ़ा भी पलट के मेरी खबर नहीं ली उन्होंने। ये कहते हुए साहिब की आंखों से आंसू बहने लगे। जब भी मैं साहब ने इसे अपने सीने से लगा लिया, साहिब बजात के गले लगे हिचकियों से रोने लगा। जिस साहिब पे बजात की शुरू से नज़र थी, जिस साहिब से बजात सनम को दूर रखना चाहता था, इस साहिब में और इस साहिब में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। साहिब को खुद से अलग करके बजात ने इसके आंसू पोंछे और कहा, अब कभी तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ूंगा। मगर साहिब तुमने सनम के साथ बहुत गलत किया। वो तुमसे बेतहाशा मोहब्बत करने लगी थी। मैंने इसे कई बार रोका था तुम्हारे साथ ताल्लुक़ रखने से, मगर वो मुझसे बहुत लड़ी थी। बजात के मुंह से सनम के बारे में सुन के साइम शर्मिंदा हुआ और कहा, आप जानते हैं इसके और मेरे दरमियान हुए मामलात को? मैं जब से तुम्हारे मामला जानता हूँ, जब तुमने पहली बार डांस बार की सबसे हसीन लड़की को किस की थी और 10,000 की शर्त जीते थे। बजात के इस इंकशाफ पर साइम के चेहरे पर शर्मिंदगी आई थी। तुमसे दूर ज़रूर था, मगर गाफिल नहीं। सनम से मुझे मोहब्बत है, ये बात इससे खोने के बाद समझ आई। हर चीज़ से तौबा कर चुका हूँ, पूरी कोशिश करता हूँ इसको अपने दिल से निकाल दूँ, मगर नाकाम रहा। मोहब्बत करते हो सनम से? बजात की बात पे साइम मुस्कुराया। उल्टा सवाल बजात से कहा, ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं इसे दोबारा मेरी? साइम के सवाल पर बजात ने मुस्कुरा के नफ़ी में गर्दन हिलाई और कहा, भूल गया था कि हो तो तुम बजात राजपूत के भांजे। थोड़ी अड़ियल हो, वो बहुत जतन करने पड़ेंगे मेरे बने अकेले। अगर इसने जान भी मांगी तो दे दूंगा। सैम की बातें बजात मुस्कुराए। खड़े होते हुए इसके आगे अपना हाथ फैलाते हुए कहा, ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया और डूब के मर जाना है। बजात की बात पे सैम ने मुस्कुरा के इसका हाथ थामा और खड़े होते हुए कहा, आगे दुनिया में भी अगर प्यार न किया तो क्या किया?
ہیر عشاء کی نماز پڑھ کے فارغ ہوتے کچھ دیر ایسی سے نماز پہ بیٹھی رہی، کچھ آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کے گرے۔ اسے شدت سے اپنے کے اکیلے ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ اس نے روتے روتے دعا کی ہوئے ہاتھ اٹھائے جب اچانک اس کے کمرے میں آواز گونجی، بددعا نہیں دینا ہیر۔ زوان کی آواز پہ ہیر ایک دم ڈری۔ ہیر کی ڈری سہمی سی آنکھیں دیکھ کے زوان کو شدت سے احساس ہوا کہ اس لڑکی کے ساتھ کتنا ظلم کر چکا ہے۔ ہند نے فوراً اپنے ڈر پہ قابو پایا، دعا مانگ کے اٹھی اور زوان کے پاس سے گزر کر جانے لگی۔ جب زوان نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، میں بہت شرمندہ ہوں ہند۔ زوان کا ایسا کرنا تھا کہ ہند نے ایک نظر زوان کے ہاتھ میں موجود اپنے ہاتھ کو دیکھا اور ایک زوردار تماچا زوان کے منہ پہ دے مارا۔ تھپڑ اتنا شدید تھا کہ زوان کے چہرے پہ ہیر کی انگلیوں کے نشان چھپ چکے تھے۔ آج کے بعد مجھے چھوا تو جان سے مار دوں گی۔ ہیر کے کہنے پہ زوان کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی جو ہیر کا خون جلانے کے لیے کافی تھی۔ مجھے پتہ ہے تمہاری اس طنزیہ مسکراہٹ کی وجہ۔ تم نے جو بھی میرے ساتھ نکاح کے نام پہ کیا اس میں میری رضا شامل تھی، اس لیے شاید میں سزا مقرر رہی ہوں اور شاید میرے ساتھ ایسا ہونا تھا کیونکہ جو لڑکیاں اپنے گھر والوں کے بھروسے کو توڑتی ہیں ان کے ساتھ کچھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ تم نے جو کرنا تھا میرے ساتھ کر چکے ہو زوان۔ تمہاری گرل فرینڈ بھی مجھ سے اپنا حصہ برابر کر چکی ہے۔ تم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی مجھ سے بدلہ لینے میں، تو اب کس حق سے تم نے میرا راستہ روکا؟ اب بھی تم میرے نکاح زوان اس سے پہلے اپنی بات مکمل کرتا۔ ہند نے ایک بار پھر اپنا ہاتھ اٹھایا مگر زوان نے اس کا ہاتھ درمیان میں ہی روک لیا۔ اس بات کو تم جھٹلا نہیں سکتی ہند نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور کہا، اس پاک پچھلے کا نام اپنی زبان سے مت نکالنا۔ اس نام کا سہارا لے کر تم مجھ پر میرا سب کچھ چھین چکے ہو زوان۔ اب کیوں میرے پیچھے ہو؟ میں نے تمہیں کچھ بھی نہیں کہا، تمہیں کوئی الزام دیا، کوئی شکوہ کیا تم سے؟ نہیں نا، تو پھر اب کیوں میرے پیچھے پڑے ہو؟ ہند نے تقریباً چیختے ہوئے کہا، مانا میں نے تمہارے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، تم سے محبت کا ڈرامہ کیا، تم سے جھوٹ بولا، تم سے نکاح کے نام پہ وہ سب، مگر ہند میں بہت شرمندہ ہوں۔ زوان ہند کے سامنے بے وجہی سے کہا، تمہاری شرمندگی مجھے میری عزت، میرا غرور، میری محبت، میرا بھرم لوٹا سکتی ہے؟ جب تمہاری محبت تمہیں کسی اور کی باہوں میں دیکھی، جب تمہارے بھروسے کی دھجیاں اڑی، جب تمہیں یاد آیا کہ تم نے ہی میرے ساتھ غلط کرا، زیادتی کری۔ نکاح کی بات کر رہے ہو نا تم؟ ہند نے اس کا گریبان پکڑ کے کہا، نہیں مانتی میں اس نکاح کو۔ سنا تم نے؟ زوان نے بہت غور سے ہند کا چہرہ دیکھا اور جہاں سے تکلیف تھی، کرب تھا۔ مانا میں نے سب تمہارے ساتھ دھوکہ سے کیا تھا، مگر ہمارا نکاح اصل تھا، نکاح نامہ اصلی تھا۔ تم اتنی آسانی سے مجھ سے دستبرد نہیں ہو سکتی۔ زوان کے کہنے پہ ہند نے اس کا گریبان چھوڑا اور کہا، محبت کی بہت باری قیمت چکائی ہے میں نے اب نہیں۔ کیا کرو گے؟ سب کو بتاؤ گے ہمارے نکاح کے بارے میں؟ بتاؤ، شوق سے بتاؤ زوان اظہر۔ اچھا ہے میری جان بھی چھوٹے گی۔ تمہاری سوچ ہے کہ میں تم سے نکاح ختم کروں گا ہیر؟ زوان نے ایک بار پھر اس کے ہاتھ کو تھامتے ہوئے کہا، اب کی بار اس کی گرفت میں سختی تھی۔ اس بار تم ہیر کو شکست نہیں دے سکتے۔ تمہاری کوئی بھی لفظ، کوئی بھی بہانہ، کوئی بھی چال مجھے میرا فیصلہ بدلنے پہ مجبور نہیں کر سکتی۔ جاؤ میری بلا سے اعلان کر دو اس رشتے کا، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں تم سے الگ ہو کے بھی دکھاؤں گی اور تمہارے سامنے تمہیں کسی اور کے ہو کے بھی دکھاؤں گی، یہ وعدہ ہے میرا تم سے زوان۔ ہیر یہ کہہ کے کمرے سے جانے لگی جب زوان کی مٹھی میں ہیر کے بال آ چکے تھے۔ چھوڑے مجھے بدتمیز انسان، چھوڑو۔ زوان اپنا چہرہ ہیر کے قریب لایا، اس نے غصے سے پھنکارتے ہوئے کہا، سوچنا بھی نہیں کسی اور کی ہونے کا، تم صرف میری ہو۔ سوچا تم سے معافی مانگوں گا، جب تک تمہیں مناؤں گا، جب تک تم مجھے معاف نہیں کر دیتی، مگر اب نہیں۔ میں بھی دیکھتا ہوں تمہیں مجھ سے اللہ کی ذات کے علاوہ کون چھینتا ہے۔ تمہیں سب کی موجودگی میں رخصت کر کے اپنے گھر نہیں لایا تو میرا نام بھی زوان اظہر نہیں۔ زوان نے کہہ کر جھٹکے سے اس کے بال چھوڑے۔ ہند نے بنا ڈرے سے کہا، لگاؤ ایڑی چوڑی کا زور زوان اظہر، تمہارے ساتھ دوبارہ تعلق جوڑنے سے پہلے میں موت کو گلے لگاؤں گی زوان۔ مجھے گھن آتی ہے اپنے آپ سے کہ میں نے تم سے محبت کی، گھن آتی ہے اپنے جسم سے، دل چاہتا ہے کہ جلا لوں خود کو اس حصے کو جہاں تم نے چھوا مجھے۔ کاش کوئی ایسا معجزہ ہو اور ایک بار مجھے موقع ملے اپنی پچھلی زندگی کے گزرے لمحوں میں جانے کا، تو آنکھ لگا دوں ان لمحوں کو جن لمحوں میں مجھے تم سے محبت ہوئی، جن لمحوں میں تم میرے قریب آئے۔ یہ بولتے ہوئے ہی زوان کے بہت قریب تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ زوان نے بے خودی میں اس کا چہرہ تھاما اور کہا، ایک موقع دے دو ہیر، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں تم سے بہت محبت کرنے لگا ہوں۔ زوان کی بات سن کے ہیر نے کہنے لگا اور کہا، آزمائے ہوئے کو آزمایا نہیں جاتا، محبت کا لفظ اپنے منہ سے نکال کے اس کی توہین نہیں کرو۔ مجھے تم سے نفرت ہے زوان، گھن آتی ہے تمہیں دیکھ کے، بہتری اسی میں ہے کہ مجھے طلاق دے دو، ورنہ الگ تو میں تم سے ہو ہی جاؤں گی کسی اور کی بن کے۔ جب میں طلاق ہی نہیں دوں گا تو کسی اور کی کیسے بنوں گی؟
طلاق نہیں دو گے تو میں کھلا لے لوں گی، بولتے رہے زمانہ، کچھ بھی، مجھے کسی کی پرواہ نہیں۔ یہ بول کے ہیر نے جانے کے لیے جیسے کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے خوشبو کو کھڑا پایا۔ ان کی شکل دیکھے ہیر کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ سب کچھ جان چکی ہے۔ ہیر نے ایک نظر دیکھا اور چلی گئی۔ خوشبو اندر بڑھی تو زوان گھٹنوں کے بل بیٹھ کے رویا تھا۔ زوان، خوشبو کی آواز پہ زوان نے نگاہ اٹھا کے اپنی ماں کو دیکھا، کھڑے ہو کے ان کے گلے لگ گیا۔ زوان، جو بھی ہیر نے کہا سچ ہے؟ تم نے اسے نکاح کیا ہے؟ خوشبو کے پوچھنے پر زوان نے انہیں سب کچھ بتا دیا، جسے سن کے خوشبو جھٹکے سے بیڈ پہ بیٹھ گئی۔ تمہیں پتہ ہے ہیر کون ہے زوان؟ وہ کیوں اس گھر میں ہے؟ نہیں مما، مجھے… یہ بات بولتے ہی زوان چونکا۔ اس نے یہ بھی نہیں سوچا کہ ہیر یہاں کیا کر رہی ہے، اس کا اس گھر سے کیا رشتہ ہے۔ نہیں مما۔ زوان، یہ تم نے کیا کیا؟ ایک بار پھر ماضی دہرایا، پھر ایک بار اس خاندان کا فرد کسی کے لیے تکلیف کا باعث بنا ہے۔ مما، آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ کھل کے کہیں۔ زوان، ہیر تمہارے ماموں کی بیٹی اور سائم کی بہن۔ خوشبو کے انکشاف پہ زوان نے حیران کن نظروں سے خوشبو کو دیکھا اور کہا، یہ کیا کہہ رہی ہیں مما آپ؟ زوان کے ایسے شوق انداز پہ خوشبو نے زوان کو ایک بار پھر ماضی یہ بتایا، مگر صرف وہاں صاحب کا۔ شاید وہ اپنا کہ اپنے بیٹے کو بتانے کی ہمت نہیں پا رہی تھی۔ لائبہ، تم نے اسے دوائی دی؟ ہاں شاہجہاں آپا، مگر وہ نہیں لے رہی، بس ایک جگہ بیٹھی رہتی ہے، بہت زبردستی کرنے پر کچھ کھاتی ہے، اور کل وہ… کیا کل؟ لائبہ، کچھ مت چھپانا مجھ سے۔ آپا، کل وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گاؤں جا رہی ہے، کبھی نہ آنے کے لیے۔ شاہجہاں آپا کچھ کریں پلیز۔ یہ کہہ کے لائبہ نے کال کٹ کر دی۔ وہاں صاحب کو ابھی بھی شاہجہاں بیگم نے خوشبو کا کیا کیا فیصلہ، اس کی طبیعت دونوں بتائی۔ کیا سوچ رہے ہو وہاج؟ ان کے ساتھ تم نے زیادتی کری ہے وہاج۔ اظہر بھائی، میں نے کب منع کرا ہے، مگر وہ کچھ سنے تو… اتنی ضدی تو مجھے نہیں لگی تھی وہ جب مجھ سے ملی تھی۔ 22 سالوں سے جو کسی کی راہ تک رہا ہو، جس نے کسی کو اس کو چھوڑ جانے کی وجہ بھی نہیں بتائی ہو، جس سے نکاح کر کے بنا رخصتی کے اس سے اپنا حق مانگ لیا اور پھر انتظار کی سولی پہ لٹکا دیا ہو، اس شخص سے کیا تم صبر کی امید رکھتے ہو، معافی کی امید رکھتے ہو؟ 22 سالوں کا غبار ہے وہاج، نہ جانے کتنے دنوں میں نکلے۔ ضدی ضرور ہو گئی ہوگی بھابھی، مگر مجھے اتنا پتہ ہے وہ آج بھی تم سے محبت کرتی ہے، جبھی تمہارے نام پہ بیٹھی ہے۔ اظہر بھائی، میں اسے اگر لے بھی آؤں تو کیا سائم اسے قبول کرے گا؟ ابھی تک اس نے ہیر کو قبول نہیں کیا۔ آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا، سچ جاننے کے بعد مجھ سے دور ہو گیا ہے۔ میں دور نہیں ہوں پاپا آپ سے۔ سائم کی آواز پہ ان دونوں نے گھوم کے اسے دیکھا، جو لان میں انہیں کھانے کے لیے بلانے آیا تھا۔ مجھے خوشبو مما سے کوئی اعتراض نہیں، ان کے ساتھ واقعی زیادتی ہوئی ہے، اور رہا سوال ہیر کا تو اس کے معاملے میں آپ نہ پڑیں، اسے میں دیکھ لوں گا۔ آپ جائیں خوشبو ماما کو لائیں، انہیں بھی حق ہے خوشیوں کا۔ سائم کی بات پہ وہاں سب نے سائم کو گلے سے لگایا، ان کی آنکھوں سے چند آنسو گر پڑے۔ انہوں نے فوراً خوشبو کے گھر کی راہ لی، انہیں پتہ تھا کہ انہیں کیا کرنا ہے، اظہر صاحب پہلے انہیں آئیڈیا دے چکے تھے۔ وہاں صاحب کو دیکھ کے لائبہ نے بنا خوشبو کی اجازت لیے فلیٹ کا دروازہ کھول دیا۔ لائبہ نے ایک کمرے کی طرف اشارہ کیا اور خود تھوڑی دیر کے لیے باہر چلی گئی۔ وہاں کمرے میں گئے تو وہ بیڈ پہ سو رہی تھی۔ وہاں صاحب ان کے بہت قریب جا کے لیٹ گئے۔ بے خودی میں انہوں نے خوشبو بیگم کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، کسی کا لمس اپنے چہرے پہ محسوس کر کے خوشبو بیگم نے پٹ اپنی آنکھیں کھولی، اپنے سامنے وہاں صاحب کو دیکھا وہ ایک دم اٹھ کے بیٹھی اور اپنا دوپٹہ ڈھونڈنے لگی جو وہاں صاحب کے پیچھے تھا۔ خوشبو نے لائبہ کو آوازیں لگائی، جب وہاں صاحب نے کہا کہ وہ گھر پر نہیں ہے۔ تو آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی اولاد پہنچا تو دی ہے آپ تک، اب آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ خوشبو بیگم دوپٹے سے بے نیاز ان کے روبرو کھڑی تھی۔ وہاں صاحب کو ایسا لگا وقت 20 سال پیچھے چلا گیا۔ میں اپنی بیوی لینے آیا ہوں۔ وہاں صاحب کی بات پہ خوشبو بیگم طنزیہ ہنسی اور کہا، 20 سال بعد آپ کو یاد آیا آپ کی ایک بیوی ہے؟ مما تمہیں سب بتا چکی ہے خوشبو، اپنے گھر چلو، اب آپ جائیں یہاں سے، مجھے کہیں نہیں جانا۔ یہ بول کے خوشبو بیگم کمرے سے نکلنے لگی، جب وہاں صاحب نے ان کا ہاتھ پکڑ کے تیزی سے اپنی طرف کھینچا۔ خوشبو بیگم ایک دم ان کے سینے سے لگ گئی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، چھوڑیں مجھے، بدتمیزی کرے ہوئے تو مجھے 20 سال ہو گئے، اگر تم بولو تو ابھی دوبارہ کر سکتا ہوں بدتمیزی۔ وہاں صاحب کی آنکھوں میں آج عجیب سا نشہ تھا۔ خوشبو بیگم نے اپنے آپ کو چھڑاتے ہوئے کہا، مجھے آپ سے کوئی تعلق نہیں رکھنا، سنا آپ نے، نہیں جانا آپ کے ساتھ، جانے دیں مجھے، میں ایک بار پھر معافی مانگتا ہوں خوشبو، پلیز بس کر دو، پتہ نہیں کب یہ سانسیں بند ہو جائیں۔ وہاں صاحب کے لہجے میں ایسا کچھ تھا جسے محسوس کر کے خوشبو بیگم لرزا گئی، مگر اپنی ضد پہ قائم رہی۔ اچھا ٹھیک ہے، نہیں رہنا میرے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یہ کہہ کے وہاں صاحب نے خوشبو بیگم کو الگ کیا اور اپنی جیب میں سے ڈائیورس پیپر نکال کے ان کے آگے رکھے اور کہا،
ٹھیک ہے آزاد ہو جو آج تم اس رشتے سے، یہ لو سائن کر دو ان ڈائیورس پیپر پہ، اب زبردستی نہیں باندھ کے رکھوں گا اس رشتے میں تمہیں۔ وہاں صاحب نے پین نکال کے پیپر پہ زور سے رکھا۔ خوشبو بیگم کے آگے کاغذ رکھ تو دیے تھے وہاں صاحب نے، مگر ان کا دل لرزا رہا تھا۔ یہ پلان اظہر صاحب کا تھا، کیونکہ انہیں اندازہ تھا وہ کبھی سائن نہیں کرے گی۔ خوشبو بیگم نے سکتے کی کیفیت میں پہلے وہاں صاحب کو دیکھا، پھر پیپرز کو، کانپتے ہاتھوں سے پیپرز کھولے تو وہ واقعی ڈائیورس پیپر تھے۔ انہوں نے پین اٹھائے سائن کرنے کے لیے تو وہاں صاحب کا دل ایک دم دھڑکا، مگر سائن کرتے وقت خوشبو بیگم رونے کے ساتھ ساتھ کپا بھی رہی تھی۔ ان کے ہاتھ میں پین تھامتے ہوئے اتنی لرزش تھی کہ پین بھی پورا ہل رہا تھا۔ ان کی ایسی حالت دیکھ کر وہاں صاحب کو ان کا جواب مل گیا تھا۔ ان کے لب کھل کے مسکرائے تھے۔ انہوں نے خوشبو بیگم کے آگے سے پیپرز اٹھا کے انہیں پھاڑا تو خوشبو بیگم کے رونے میں شدت آ گئی۔ جب نہیں چھوڑ سکتی مجھے تو چلو نا میرے ساتھ، ایک بار پھر تھام لو میرا ہاتھ، اس پر موت ہی وہ ہاتھ کو خوشبو سے دور کرے گی۔ یہ کہہ کر وہاں صاحب نے خوشبو بیگم کی طرف اپنی باہیں کھولی، مگر خوشبو بیگم ٹس سے مس نہیں ہوئی اپنی جگہ سے۔ وہاں صاحب نے پھر کہا، آ جاؤ یار، ترس گیا ہوں تمہیں سینے سے لگانے کے لیے۔ یہ بولتے ہی وہاں صاحب کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ خوشبو بیگم نے جب وہاں صاحب کی آنکھوں سے آنسو گرتے دیکھے تو ان کی پھیلی باہیں دیکھی تو خوشبو ان کے سینے سے لگ گئی۔ خوشبو بیگم کے سینے سے لگ گئی، وہاں صاحب نے انہیں اپنے سینے میں بیچ لیا۔ خوشبو بیگم نے بھی انہیں کس کے کمر سے تھام لیا۔ دونوں ہی بے آواز رو رہے تھے، دونوں کا ہی 20 سالوں کا انتظار ختم ہو چکا تھا۔ وہاں صاحب نے خوشبو بیگم کو خود سے الگ کیا، غور سے ان کا چہرہ آج بھی ان کے چہرے پہ پہلی جیسی معصومیت تھی۔ وہ بے خودی میں ان کے لبوں پہ جھک گئے۔ وہاں صاحب کی اس حرکت پہ خوشبو بیگم شرمسار ہو کر ان کے سینے سے دوبارہ لگ گئی۔ خوشبو بیگم کو وہاں صاحب گھر تو لے آئے تھے مگر وہ خاموش تھی۔ وہاں صاحب نے ہر طرح سے ان سے معافی مانگی تھی، ان کا دل صاف کرنے کی کوشش کری تھی، مگر وہ پھر وہ صحیح طرح سے اس گھر میں ایڈجسٹ نہیں ہو رہی تھی۔ وہاں صاحب نے جب اظہر صاحب سے اس متعلق تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہاں سالوں پہ گرد ہے، آہستہ آہستہ ہی چھٹے گی، مگر ہند نہ تو اپنی ماں سے بات کرتی تھی نہ اپنے باپ سے، بلکہ زوان کی حرکت کے بعد اس نے خاموشی سے یہاں سے جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اسے نہیں پتا تھا وہ کہاں جائے گی، مگر فی الحال اسے یہاں سے جانا تھا۔ وہ خاموشی سے اپنی پیکنگ کر چکی تھی، بس 12 بجنے کا ویٹ کر رہی تھی۔ 12 بجے وہ اپنے کمرے کا گیٹ کھول کر جیسے ہی باہر نکلنے لگی تو سائم کو کھڑا پایا۔ ہیر کے ہاتھ سے بیگ چھوٹ کے نیچے گرا۔ سائم نے بیگ زمین سے اٹھایا، کمرے میں لے جاتے ہوئے ہیر سے کہا، اندر آؤ، دروازہ بند کر دو۔ ہیر خاموشی سے اندر آئی۔ سائم کے لہجے میں ایسا کچھ تھا جو ہیر کو ڈرانے کے لیے کافی تھا۔ سائم نے بالکل اس کے سامنے کھڑے ہو کے کہا، کہاں جا رہی ہو رات کے اس وقت؟ آپ کو کوئی حق نہیں مجھ سے کچھ بھی پوچھنے کا۔ ہیر نے سائم کو دیکھ کے کافی غصے میں بھی بات کہی، میرا بیگ مجھے دے دے، مجھے جانا ہے۔ اچھا کہاں جانا ہے؟ آپ کو اس سے کوئی سروکار نہیں، چاہے میں کہاں جاؤں، سروکار نہیں ہونا چاہیے، میں کہاں جاؤں کہاں نہیں۔ کیوں سروکار نہیں ہونا چاہیے، کیوں؟ بھائی ہو تمہارا، 2-3 مہینے چھوٹا ہوں تو کیا ہوا، مگر ہو تو بھائی۔ سائم کے کہنے پہ ہیر نے چونک کے سائم کو دیکھا۔ سائم کی بات سن کے ہیر کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے، تو سائم کا بھی کچھ حال ایسا ہی تھا، اس کی آنکھوں میں بھی نمکین پانی جمع تھا۔ تم اگر خوشبو ماما کی وجہ سے یہاں جا رہی ہو تو ہیر تم سراسر ان کے ساتھ غلط کر رہی ہو۔ میں مانتا ہوں تمہارے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے، مگر تم ان کی جگہ خود کو رکھ کے سوچو، جو بھی ہو مگر میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ آپ کو کیا پتا، آپ کے ساتھ تو پاپا بھی تھے اور آپ کی مما بھی۔ ہاں سچ کہہ رہی، مجھے کیا پتا جس کی ماں محض 10 سال کا اسے چھوڑ کے مر گئی ہو۔ ہاں سچ کہہ رہی ہوں، مجھے کیا پتا جب راتوں میں مجھے ڈر لگتا تھا تو مجھے دلاسا دینے والا کوئی نہیں تھا۔ ہاں سچ کہہ رہی ہوں، مجھے کیا پتا جب میں نے پہلی بار سگریٹ پی تھی چھپ کے تو مجھ سے ناراض ہونے والا، مجھے ڈانٹنے والا کون تھا۔ ہاں سچ کہہ رہی ہو، مجھے کیا پتا۔ آپ سمجھ نہیں رہے سائم بھائی، مجھے جانا ہے، میں نہیں رہ سکتی۔ یہ بول کے ہیر بلک بلک کے رو پڑی۔ ہیر کے بھائی کہنے پہ سائم استک آیا، اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر کہا، ماں کے علاوہ اور جس وجہ سے تم یہاں سے جانا چاہ رہی ہو میں وہ وجہ جانتا ہوں۔ سائم کے بولنے پہ ہیر نے گھبرا کے سائم کو دیکھا۔ میں سب جانتا ہوں ہیر، زوان مجھے سب بتا چکا ہے اپنے اور تمہارے بارے میں، بے فکر رہو تم، اب تمہارا بھائی کھڑا ہے تمہارے ساتھ، اگر تم زوان سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی تو وہ تم تک نہیں پہنچ سکتا تمہاری مرضی کے بنا پہ، یہ میرا وعدہ ہے اپنی بہن سے۔ سائم نے یہ بول کے ہیر کو بہت احترام سے اپنے گلے لگایا۔ جب ہیر پلک پڑی اور کہا، مجھے نفرت ہے بھائی زوان سے، مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں رکھنا۔ ہیر کی بات سن کے سائم خاموش رہا، زوان کا ہیر کے لیے تڑپنا اس سے چھپا نہیں تھا۔
مگر وہ وہی کرے گا جو ہیر کہے گی، یہ وہ سوچ چکا تھا۔ سالوں بعد ملی اپنی اس بہن کو وہ اپنے بچپن کی دوستی پہ فوقیت دے چکا تھا۔ اظہر صاحب آپ سے ایک بات پوچھوں؟ نمرہ بیگم نے انہیں چائے دیتے ہوئے کہا۔ ہاں پوچھو۔ آپ نے ابھی تک شاہجہاں سے معافی نہیں مانگی، مجھے اس نے معاف کر دیا تو آپ کو بھی؟ آگے کی بات نمرہ بول نہیں پائی۔ نمرہ کسی بھی عورت کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے اپنی محبت کو بانٹنا۔ میں بچپن سے محبت کرتا ہوں شاہجہاں سے، مگر کیا کرا اس کے ساتھ؟ دوسری بیٹی کی پیدائش پہ چھوڑ دیا اسے یہ کہہ کر وہ مجھے بیٹا نہیں دے سکتی۔ کہاں گئی تھی اس وقت میری محبت جب میں تم سے محبت کے وعدے کر رہا تھا؟ میں اگر اسے معافی مانگ لوں بظاہر وہ مجھے معاف کر دے گی، مگر دل سے یہ بات شاید ہی نکال پائے کہ میں اس کی محبت میں شرک کیا، اس کی محبت میں کسی کو حقدار بنایا۔ اس کی جگہ میں ہوتا تو شاید اسے چھوڑ چکا ہوتا۔ اظہر صاحب کی بات سن کے نمرہ رونے لگی۔ سب میری غلطی ہے، کاش میں امی۔ نہیں نمرہ، اب خالہ اچھی جگہ ہے، ہمیں ان کی مغفرت کی دعا مانگنی چاہیے۔ جو ہوا اب اسے بدلا نہیں جا سکتا، تم تھی میری قسمت میں۔ میرے لیے یہی بہت ہے کہ وہ مجھ سے بات کر لیتی ہے، میری طرف دیکھ لیتی ہے، بس بہت ہے، اتنی سزا تو بنتی ہے میری۔ اظہر صاحب کے لہجہ ان کے دل کی عکاسی کر رہا تھا۔ ایک بار پھر نمرہ بیگم پچھتا رہی تھی کہ کاش وہ ان دونوں کے درمیان نہیں آتی۔ کیا بات ہے بھائی بہن کیا ملی، مجھے بھول گئے آپ؟ سائم عشاء کی نماز پڑھ کے آیا تو لان میں اسے زوان نے روک لیا۔ سائم نے زوان کی بات پہ مسکرا کر کہا، ایسی بات نہیں، بس تھوڑا مصروف تھا، اگر میں آیا تو تم مجھ تک آ جاتے۔ زوان مسکرایا، ہیر کو تو پہچان چکے ہوں گے آپ؟ جب پہلی بار اسے موت کے منہ سے بچایا تھا جبھی پہچان گیا تھا۔ موت کے منہ سے مطلب؟ زوان نے گھبرا کر پوچھا۔ زوان کے پوچھنے پہ سائم نے اسے خوشبو بیگم کے فلیٹ والا قصہ سنایا۔ سائم کی بات سن کے زوان چپ ہو گیا۔ جب ایک بار پھر سائم نے کہا، اس کی اس نفرت کا اندازہ تم نہیں لگا سکتے، وہ جو تم سے کرتی ہے۔ مجھے اس نے کہا کہ وہ تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، مگر شاید اس نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ میں اسے کسی قیمت پہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ بات نہیں بتائی اس نے؟ زوان کی شدت پسند لہجے پہ سائم کے ماتھے پہ تیوری چڑھے اور اس نے بھی زوان کی ہی انداز میں سے کہا، میں اپنی بہن سے وعدہ کر چکا ہوں کہ جیسا وہ چاہے گی ویسا ہی ہوگا۔ سائم کی بات پہ زوان طنزیہ مسکرایا اور کہا، یعنی کہ اپنے کل کی ملی بہن کو بچپن کی دوستی پہ فوقیت دے دی؟ چلو اچھا ہوا، یہ ہوا جو ہوا، اب سارے لحاظ مروت سائڈ پہ رکھ کے ہوں۔ ایک بات آپ بھی سن لیں ہیر کے بھائی، سائم بھائی، میں نے بھی اپنی محبت کی قسم کھائی ہے کہ وہ صرف میری ہی رہے گی۔ یہ بول کے زوان جانے لگا جب پیچھے سے سائم نے کہا، اس تک پہنچنے سے پہلے تمہیں اس کے ہر راستے میں ملوں گا۔ زوان نے بنا مڑے مسکراتے ہوئے کہا، میں ہر اس چیز کو رون دوں گا جو اس کے اور میرے درمیان میں آئے گی۔